سید المرسلین کے صحابی عمر، اس کی فضیلت میں کیوں نہ بیان کروں؟ کہا عمر، لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. عمر، تیری زبان پہ اللہ نے حق کو جاری کر دیا، ایک نہیں 15 آیتیں اللہ نے اتاری ہیں. رائے عمر کی ہوتی تھی اللہ قرآن بنا کے اتار دیتا. صحابی عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، ما زلنا اعز منذ اسلم عمر، لوگوں کیا بتائیں، یہ مراد نبی تھے، اللہ کے رسول نے مانگ کے لیا. جس دن سے عمر مسلمان ہوئے ہیں اس دن سے ہم عزت کی زندگی گزار رہے ہیں. اللہ عز و جلال کے پیغمبر کے یہ پیارے صحابی عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ عز و جلال نے ان کو کتنا بڑا مقام عطا کیا. کہتے ہیں، جب میں دیکھتا ہوں تو جنت میں ایک بہت بڑا محل ہے، اس کے باہر ایک عورت وضو کر رہی ہے. میں نے پوچھا، یہ کس کے لیے؟ جواب ملا، یہ عمر کا جنت میں گھر. اللہ کے رسول فرماتے ہیں، عمر آپ کی غیرت بہت تھی اس لیے میں کمرے کے اندر نہیں گیا. تو عمر رونے لگ گئے، کہا اللہ کے رسول، میں نے آپ پہ غیرت کھانی تھی. یہ وہ صحابی ہیں جن کو عشرہ مبشرہ میں سے جو نام لیا کہ یہ بھی جنتی ہے، یہ بھی جنتی ہیں. دوسرا نام جب ابو بکر کے بعد آیا وہ سیدنا عمر کا نام.